السلام علیکم دوستو ادب نامہ میں خوش آمدید اپنی آج کی اس ویڈیو میں ہم کنایہ اور کنایہ کی اقسام پر بات کریں گے کنایہ عربی زبان کا لفظ ہے جس کے لغوی معنی اشارہ کرنے کے ہیں علم بیان کی اصطلاح میں کنایہ ایک ایسا لفظ یا فقرہ ہے جو اپنے حقیقی معنوں کی بجائے مجازی معنوں میں استعمال ہوتا ہے اور اس کے حقیقی اور مجازی معنوں میں ایک خاص تعلق پایا جاتا ہے یعنی بولنے والا تو لفظ یا فقرہ بول کر مجازی معنی کی طرف اشارہ کرتا ہے لیکن اس کے حقیقی معنی مراد لینا بھی غلط نہ ہوگا مثلا بال سفید ہو گئے مگر عادتیں نہ بدلیں اس جملے میں بال سفید ہونے کے مجازی معنی بوڑھا ہونے کے ہیں لیکن اگر بال سفید ہونا کے حقیقی معنی یعنی بالوں کا سفید ہونا ہی مراد لیا جائے تو بھی غلط نہ ہوگا کنایا کی تعریف کرتے ہوئے مرزا سجاد بیگ دہلوی کہتے ہیں کنایا لغت میں پوشیدہ بات کرنے کو کہتے ہیں اور اصطلاح علم بیان میں ایسے کلمے کو کہتے ہیں جس کے لازمی معنی مراد ہوں اور اگر حقیقی معنی مراد لیے جائیں تو بھی جائز ہو مثلا غالب کا یہ شعر دیکھیں کوئی ویرانی سی ویرانی ہے دشت کو دیکھ کے گھر یاد آیا اس شعر میں گھر یاد آیا سے گھر کے آرام و سکون کی طرف اشارہ ہے لیکن اگر اس سے حقیقی گھر بھی مراد لیا جائے تو بھی صحیح ہوگا اب ہم کنائے کی اقسام پر بات کرتے ہیں کنائے کی درج ذیل اقسام ہیں کنائے قریب کنائے بعید کنائے مثبت و منفی تاریز، تلویح، رمز ایما کنائے قریب ایسا کنایا جسے سمجھنے میں زیادہ غور و فکر نہ کرنا پڑے کنائے قریب کہلاتا ہے اس قسم کے کنائے میں صفت کا ذکر کیا جاتا ہے اور اس صفت سے موصوف مراد ہوتا ہے مثلا آتش سیال سے شراب کا مراد لینا کنائے قریب ہے اسی طرح یہ شعر دیکھیے مکتور ہو تو خاک سے پوچھوں کہ اے لئیم تو نے وہ گنج ہائے گرام آیا کیا کیے اس شعر میں گنج ہائے گرام آیا سے وہ عظیم انسان مراد ہیں جو کہ خاک میں دفن کر دیے گئے ہیں کنائے قریب میں توجہ فوراں موصوف کی طرف چلی جاتی ہے کنائے بعید وہ کینایات جو فوراں سمجھ میں نہ آئے بلکہ کچھ غور و فکر کرنا پڑے کنائے بعید کہلاتا ہے اس قسم کے کنائے میں لفظ یا فکرہ بول کر اس کے مجازی معنی بیان کیے جاتے ہیں لیکن حقیقی معنی اور مجازی معنی میں بہت دور کا تعلق ہوتا ہے اسی لیے بہت زیادہ غور و فکر کرنے کی ضرورت پڑتی ہے مثلاً اگر کوئی کہے کہ اس کے گھر میں آگ لگی ہے تو اس جملے میں آگ لگنے کے مجازی معنی یہ ہیں کہ اس کے گھر میں کوئی بڑا مسئلہ ہے یہاں مجازی اور حقیقی معنی ایک دوسرے سے بہت دور ہیں یہی وجہ ہے کہ اس میں بہت زیادہ غور و فکر کرنے کی ضرورت پڑتی ہے اس طرح یہ کنائے بعید ہوا کہ بعید میں بہت ساری صفات کسی ایک موصوف سے مخصوص کر دی جاتی ہیں اور ان ساری صفات سے موصوف ہی مراد ہوتا ہے مثلاً صبح آیا جانب مشرق نظر ایک نگار آتشی رخ سر کھلا اس شعر میں نگار آتشی رخ سے مراد سورج ہے جس میں مشرق سے نکلنا آگ کی طرح چہرہ سر کھلا یعنی زلفیں پریشان جیسی بہت ساری صفات موجود ہیں اور یہاں یہ ساری صفات ایک موصوف یعنی سورج سے محسوس کر دی گئی ہیں۔ اس لیے اس شہر میں بھی کنائے بعید موجود ہے کنائے مثبت و منفی اگر کسی صفت کے اسبات و نفی سے مقصود کوئی موصوف ہو تو کنائے مثبت و منفی کہلاتا ہے اگر صفت بیان کر کے موصوف کے لیے اسبات مراد لیا جائے تو کنائے مثبت ہوگا مثلاً اب کے جنوب میں فاصلہ شاید نہ کچھ رہے دامن کے چاک اور غریباں کے چاک میں شعر میں دامن کے چاک اور غریباں کے چاک میں فاصلہ نہ رہنے سے جنون کی شدت مراد ہے جو کہ کنائے مثبت ہے اسی طرح اگر صفت بیان کر کے موصوف کا انکار مراد لیا جائے تو یہ کنائے نفی ہوگا مثلا اس نے تو منہ پھیر لیا اس جملے میں منہ پھیرنے سے مراد کہ اس نے کسی بات کا انکار کر دیا جو کہ کنائے منفی ہے اسی طرح یہ اس شعر دیکھیں بتوں کا نہ کلمہ پڑا دوستو امانت پہ فضل خدا ہو گیا اس شعر میں بتوں کا کلمہ نہ پڑھنے سے عشق نہ کرنا مراد ہے جو کہ کنائے نفی ہے تاریز وہ کنائے جس میں موصوف کا نام لیے بغیر اس کی صفات بیان کر دی جائیں تاریز کہلاتا ہے مثلا کسی سست انسان کو یہ کہنا کہ وہ تو بادشاہ ہے اسی طرح کسی بے حیاء شخص کو دیکھ کر یہ کہنا کہ آدمی وہ ہے جس کی آنکھوں میں شرم ہو تاریز اکثر تنقید کے لیے استعمال کیا جاتا ہے جب کوئی شخص کسی پر تنقید کرنا چاہتا ہو اور واضح طور پر اس کا نام بھی لینا نہیں چاہتا تو وہ تاریز سے کام لیتا ہے اس میں کسی حد تک طنز کا مفہوم بھی پیدا ہو جاتا ہے مثلا داغ دہلوی کا یہ شعر دیکھیے ہمیں بدنام ہیں جوٹے بھی ہمیں ہیں بے شک ہم ستم کرتے ہیں اور آپ کرم کرتے ہیں شعر میں بظاہر شاعر اپنے آپ کو بدنام جوٹا اور ظالم کہہ رہا ہے لیکن باتن یہ تمام صفات اس کے محبوب کی ہیں اس طرح سے شاعر نے موصوف یعنی اپنے محبوب کا نام لیے بغیر اس کی صفات بیان کر دی ہیں تلویح تلویح کے لغوی معنی دور سے اشارہ کرنے کے ہیں علم بیان کی اصطلاح میں وہ کنایا جس میں لازم ملزوم یعنی صفت اور موصوف کے درمیان کئی واسطے ہوں تلویح کہلاتا ہے مثلا اس کے گھر چولہا ٹھنڈا ہے چولہا ٹھنڈا ہونے سے مراد یہ ہے کہ اس کے گھر میں آگ نہیں جلتی جب آگ نہیں جلتی تو کھانا نہیں پکتا جو کہ کنجوسی یا پھر مفلسی کی علامت ہے اسی طرح سے یہ شعر دیکھیے مغس کو باغ میں جانے ندیجوں کہ نہ حق خون پروانے کا ہوگا شعر میں شاعر شہد کے مکھی کے باغ میں جانے کو پروانے کی موت کی وجہ بتا رہا ہے کیونکہ شہد کی مکھی باغ میں پھولوں پر جا کر ان کا رس چوستی ہے اور رس سے شہد اور اس کے ساتھ ساتھ موم بناتی ہے موم مومبتی یعنی شمع بنانے کے کام آتا ہے اور جب شمع پر پروانہ آتا ہے تو اس کی موت واقعہ ہو جاتی ہے شعر کو سمجھنے کے لیے ہمیں بہت سارے واسطوں سے گزرنا پڑتا ہے اسی لئے اس شعر میں تلویح موجود ہے رمز رمز کے لغوی معنی پوشیدہ بات یا آنکھوں سے اشارہ کرنے کے ہیں علم بیان کی اصطلاح میں رمز کنائے کی وہ قسم ہے جس میں زیادہ واسطے نہ ہوں لیکن تھوڑی بہت پوشیدگی موجود ہو جیسے سیاہی منہ کی گئی دل کی آرزو نے گئی ہمارے جامع کوہنا سے میں کی بو نہ گئی یہاں پہ جامع کوہنا یعنی پرانے کپڑوں سے شراب کی بو نہ جانا کنایا ہے جس سے مراد یہ ہے کہ بڑھاپے میں بھی شراب پینے کی عادت نہ گئی ایما اگر کنائے میں واسطوں کی کثرت بھی نہ ہو اور کچھ پوشیدگی بھی نہ ہو تو ایسا کنایا ایما کہلاتا ہے مثلا سفید ریش سے بڑا شخص مراد لینا اسی طرح میر کا یہ شعر دیکھیے شرکت شیخ و برہمن سے میر اپنا کعبہ جدا بنائیں گے ہم اس شعر میں اپنا کعبہ جدا بنانے سے سب سے علیدہ رہنے کی طرف اشارہ ہے جو کی بڑی آسانی سے سمجھا جاتا ہے اسی طرح دوسرا شعر دیکھیں کہا میں نے کتنا ہے گل کا ثبات کلی نے یہ سن کر تبسم کیا اس شعر میں کلی کا تبسم کرنا گل کی بے ثباتی کو ظاہر کرتا ہے جس میں زیادہ واسطوں کی ضرورت بھی نہیں پڑتی اور کوئی پوشیدگی بھی نہیں اس طرح سے اس شعر میں بھی امام موجود ہے